صلوات پر محمد و آل محمد. سابق کلام پیش کرتا ہوں شہید کے بارے سے توجہ کا طالب خاص طور سے مولوی صاحب. فصل گل ہے اے ابو جہاں میں, اے شہیدو تم کہاں ہو؟ فصل گل ہے اے ابو جہاں میں, اے شہیدو تم کہاں ہو؟ تازگی ہے گلستاں میں, اے شہیدو تم کہاں ہو؟ سبز و کرام دشت دنیا ہے تمہارے غم میں گریا, بلبل شاک گلستاں رو رو کہتے ہیں یہ ذرا, میرے پھولو میرے غلچو اے شہیدو تم کہاں ہو؟ فصل گل ہے اب جہاں میں, اے شہیدو تم کہاں ہو؟ چل کے راہ حق پہ تم نے کام ایسا کر دکھایا, شہدائے کربلا سے اپنے وعدوں کو نبھایا, اے جوانوں عہد سازوں, اے شہیدو تم کہاں ہو؟ فصل گل ہے اب جہاں میں, اے شہیدو تم کہاں ہو؟ پرسادارے کربلا تھے رونق فرش تھے, پرسادارے کربلا تھے رونق فرش تھے, عاشق خاک شفا تھے رے ساجد رب اولا تھے, رے شاہدی پہ رونے والو اے شہیدوں تم کہاں ہو؟ فصل گل ہے اب جہاں میں, اے شہیدو تم کہاں ہو؟ تم جلوسوں میں ادا کے چلنے والے آگے آگے, ارے سوگواروں رے راہ حق کے جان سارو
اے شہیدو تم کہاں ہو؟ راہ حق کے جانثارو اے شہیدو تم کہاں ہو؟ تم مؤذن تم مصلی قلب مومن کی تسلی، ارے تم دعائے سیدہ کی ہر زمانے میں تجلی، ارے عصمتوں کے پاسداروں اے شہیدوں تم کہاں ہو؟ فصل گل ہے اب جہاں میں، اے شہیدوں تم کہاں ہو؟ بل تمہارے کیا بخارے کیا ترانے، بل تمہارے کیا بخارے رے، کیسے نغمے کیا بہارے، رے چشمے نم ہے لب پہ آئے، ہم ملیں گے کب نہ جانے، ارے پاس اپنے اب بلا لو اے شہیدو تم جہاں ہو۔ فصل گل ہے اب جہاں میں، اے شہیدو تم کہاں ہو؟